السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کوشش کریں گے انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے روزہ رسول کی حاضری پہ ہم جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہر ایک مسلمان کی حاضری قبول کرے, ہمارے حاضری کو بھی قبول کروائے. طرف يمين, طرف يمين, طرف يمين, هنا يمين, هنا الله يهديك, يمين هنا الله يهديك, اي طرف, طرف اي اي شوف اي طرف, طرف. اجا سفيان یہ شاید اس سائڈ سے نہیں جانے دے رہے, شاید اس سائڈ سے وہ لوگ جا رہے ہیں جو ریاض الجنہ میں, اور دوسری سائڈ رکھا ہوا دیکھتے ہیں. طرف بھائی, طرف کافی رش ہے اس سائڈ, اگر دیکھا جائے اس سائڈ جو ہے نا رش نہیں ہے. تو یہ مجھے لگ رہا ہے کہ جو اندر ریاض الجنہ میں ان لوگوں کو سے جانے دے رہے ہیں. از گشت تاکہ تم سے شفقت آسنی ہے روشنی پہ آسن. ایک سسٹم ہے, اب ان کا شور تنگوں کو جانے والا ہوگا تو اس کو وہ سائڈ دے دیں. چلو اللہ مالک ہے, مالک اللہ مالک ہے. اس طرح تو ویسے ہونا نہیں چاہے جو یہ کر رہے, یا تو قانون سبوں کے لیے ہو یا تو ایک کے لیے. یہ معاملہ ان کا ہے کہ یہ ٹائم لگنا ہے وہاں رش کا اندازہ لگا لے تو بہت سمجھ. ویڈیو میں اگر وہاں پر شادی بناؤں پتا نہیں کتنا ٹائم لگے گا, اس کو میں شارٹ کر کے بناؤں, وہاں تک بنانے ذرا مشکل ہو جائے گی, دیکھنے والے بھی تنگ ہو جاتے ہیں. کوشش کروں گا اس کو پیچھے رو کے پھر اس کو بنا دیں, قریب پہنچوں گا ان شاء اللہ وہاں سے. پہنچ گئے خالی جزاك الله خير, هي هي جزاك الله خير, هي هي سفيان ساتھ ساتھ آ جاتا ہوں. جزاك الله خير, بسم الله, هيا هيا, جزاك الله خير, جزاك الله خير, بسم الله. بسم الله ما شاء الله, عمر بن الخطاب, هيا بسم الله, جزاك الله خير.
وكفى بكر صديق رضي الله تعالى عنه اسكي بعد ان هم در سے باہر نکل آئے سلام پیش کے باب الفتح باب البقی باب البقی ہے گیٹ نمبر 41 ہے سامنے سب باب الجبریل ہے سب لوگ اندر سے واپس آ چکے ہیں انشاءاللہ کوشش کروں گا میں دوسری سائڈ جا کے اس ویڈیو بنا کے آپ کو دکھا دوں انشاءاللہ کوشش کروں گا یہ آپ دیکھیں ان لوگوں کا کافی ہجوم ہے یہ جو پردہ لگا ہے اس پردے کے پیچھے اس سائڈ پہ دوسری سائڈ پہ ریاض الجنہ میں جو ان لوگوں کا پرمٹ ہے یہ وہ وہاں پر بٹھائے ہوئے انہوں نے بعد میں ان کو بیچ دیں وہاں پہ